Assalamu alaikum to all of you. This is me, Beena Khan, and you are watching Commercial Channel. कमर्शियल चैनल में एक बार फिर एक ज़बरदस्त प्रोग्राम लेकर हम हाजिर हैं। जनाब, हम बात कर रहे हैं बैंकिंग के हवाले से, और पाकिस्तान में बैंकिंग की दुनिया का एक और बहुत अहम नाम ज़रई तरक्याती बैंक लिमिटेड, इसके हवाले से आज हम बात करेंगे। ज़रई तरक्याती बैंक लिमिटेड के बारे में कमर्शियल चैनल गाहे बगाहे आपको बज़रिया वीडियोज़ इसकी मुख्तलिफ शोबाजात के हवाले से आगाही देता रहा है। ज़रई तरक्याती बैंक लिमिटेड का नाम इन दिनों इसलिए भी बहुत ज़्यादा फ़ाल तरीन बैंक के तौर पर लिया जा रहा है कि नंबर 1 तो वहाँ की क़यादत में तब्दीली आई है, और ये तब्दीली बड़ी पॉजिटिव है, बड़ी ज़बरदस्त है, क्योंकि क़यादत की तब्दीली से बहुत सारी पॉलिसीज़ में तब्दीलियाँ आई हैं जो बहुत पॉजिटिव हैं, बहुत अच्छी हैं, और बैंक को मज़ीद आगे की तरफ लेके जा रही हैं। अच्छा, क़यादत की जब तब्दीली हुई तो उन्होंने बहुत सारे पॉजिटिव और ज़बरदस्त किस्म के काम किए, पॉलिसीज़ बनाई, वो तमाम चीज़ें अपनी जगह। कि अब कौन सी चीज़ें अपनी जगह? जी बिल्कुल, मैं आपको बताती हूँ। मतलब ये है मेरी बात का कि जो पॉलिसीज़ बनाई हैं, जो स्टाफ को अहदाफ दिए हैं, और जो नई तैनातियाँ की हैं, वो सब अपनी जगह बहुत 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 बेहतरीन हैं। लेकिन जो पुराना स्टाफ था, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है इस बैंक की, कि जो इस बैंक का पुराना स्टाफ था उसको भी तंग किए बगैर अहदाफ दिए गए, उनकी मोटिवेशन की गई। मोटिवेशन आपको पता है बहुत ज़रूरी होती है। उनकी मोटिवेशन की गई, और इस हौसला अफजाई का नतीजा ये निकला कि उनका एतमाद बुलंद हुआ, काम करने का जज्बा बेदार हुआ, और इन्होंने उन तमाम स्टाफ ने, उन्होंने जो पुराना स्टाफ है, उन्होंने नए स्टाफ के साथ मिल के स्कीम के साथ नई क़यादत की रहनुमाई में नई पॉलिसी के मुताबिक ताज़ा दम होकर काम का आगाज़ किया, और ज़रई तरक्याती बैंक लिमिटेड से आवाम की मुतवक्का ज़रूरियात को पूरा करने के हवाले से सहूलियात की फराहमी के लिए अपनी ज़िम्मेदारियों को बखूबी अदा किया। ये बहुत ज़बरदस्त बात थी, और नताइज फिर सबके सामने हैं कि ज़रई तरक्याती बैंक लिमिटेड की पोजीशन क्या है, ज़रई तरक्याती बैंक किस तरह खुल कर काम कर रहा है। और इस हवाले से आज हमारे साथ एक बहुत मुअज़्ज़िज़ मेहमान सैयद हम्माद अली साहब, जो कमर्शियल चैनल के चीफ़ एडिटर भी हैं, तो स्टूडियो में आज वो हमारे साथ हैं, और हम तमाम वो सवालात जो आपके दिमाग में चल रहे हैं, आपके दिल में हैं, आज हम हमाद साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम हमाद साहब। वालेकुम अस्सलाम। बीना, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक हूँ, और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो जी जनाब, क्या कहेंगे जनाब ज़रई तरक्याती बैंक लिमिटेड के बारे में? माशाल्लाह, जिस जोशीले तरीके से आपने ZTPL की प्रेजेंटेशन दी है, तो मेरा ख्याल है कि आज ZTPL की क़यादत समेत उनका स्टाफ भी यकीनन काफ़ी मोटिवेट हुआ होगा कि हमारे लिए भी इसी तरह से और इस अच्छे जो है रवैये के साथ सहाफ़त में बात हो रही है, और मीडिया हमें एक अच्छा जो है ना वो बैंकर तस्लीम करने में कामयाब भी हो गया है। देखिए, ये सब होती है क्वालिटी टीम वर्क की, ठीक है, लीडरशिप की होती है। ताहिर याकूब भट्टी बैंक प्रेसिडेंट हैं, और तब्दीली की जो आपने बात की कि जी तब्दीली आई, और तब्दीली के बाद से उन्होंने जो नई भर्तियां की, तैनातियां की, जो भी बात आपने की, मैं उससे बिल्कुल एग्री करूंगा। देखिए, सबसे पहले तो बात इस समझ की है कि असल में क़यादत का रोल कितना अहम होता है। ताहिर याकूब भट्टी सिर्फ कायद नहीं है, ताहिर याकूब भट्टी एक तजर्बेकार, बासलाहियत, काबिल, और मतलब एक पॉलिसी मेकर नुमा बैंकर है। ओके। गुज़श्ता कोई तकरीबन 3 दहाइयों से पाकिस्तान बैंकिंग सेक्टर की खिदमत कर रहे हैं। अलाइड बैंक में अगर हम उनके रोल को देख लें, तो अलाइड बैंक में जो उनका रोल रहा, उन्होंने कमर्शियल एंड रिटेल बैंकिंग ग्रुप में कमर्शियल सेक्टर को जो है हाईलाइट करने में रोल प्ले किया, और तकरीबन 25% से ज़ायद ग्रोथ उनके दौर में जो है वो काउंट की गई, ठीक है। उसके बाद वो चले गए फैसल बैंक। फैसल बैंक में जब उन्होंने चार्ज लिया, तो एज डिप्टी CEO और एज ऑफिशिएटिंग 1.5 साल फैसल बैंक में उन्होंने उसको तब्दील करने में पूरा रोल प्ले किया। आज फैसल इस्लामिक बैंक के नाम से फैसल बैंक को जाना जाता है, और उस पूरी तब्दीली का जो सहरा है वो अगर हम बिल्कुल मतलब खुला तौर पे जो है, मैं तो ताहिर याकूब भट्टी साहब को पहनाता हूँ कि उन्होंने जिस तरह टीम को लेके चले, जिस तरह स्टेट बैंक की हिदायत को फॉलो किया, बैंक को एक चैलेंज के तौर पर उन्होंने दिया कि हम साल 2023 में कंप्लीट इस्लामिक बैंक बना देंगे। तो उसके लिए जो काम हुआ वो यकीनन एक दिन का नहीं था, 2 दिन का नहीं था, वो कई महीनों की मेहनत पे मुहित था, और उस मेहनत को उन्होंने ना सिर्फ अपनी टीम के साथ
نبرد آزما ہوئے, اس کو نبھایا, اور اس کے بعد اس تبدیلی میں ان کا سب سے بڑا رول ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ چلے جاتے ہیں کہ پنجاب کوآپریٹو بینک کی طرف. اس میں بطور صدر جب انہوں نے چارج لیا تو فیصل بینک ہوتے ہوئے انہوں نے وہاں سوئچ کیا, اس کی پوزیشن ان کو دی گئی, پنجاب گورنمنٹ نے ان پہ اعتماد کیا, وزیر اعلیٰ نے ان کا انٹرویو کیا, اور انہوں نے مطلب دیکھیں یہ ایبلٹی ہے, یہ آپ کی جسے کہتے ہیں ساکھ ہے کہ انٹیگریٹی کے لوگ آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں, لوگ آپ کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں. پنجاب کوآپریٹو بینک جو ہے وہ کمپلیٹلی حکومت کے ماتحت کام کرنے والا ادارہ تھا, ڈیڈ ادارہ تھا, بے حساب اس کا این پی ایل تھا, اس کو بالکل زیرو سے انہوں نے بالکل یہ نہیں کہتے ہیں قبر سے نکالا اور اس کو اٹھایا, زیرو پہ لے کر آیا. اس کے بعد گزشتہ سال مطلب جب انہوں نے زیڈ ٹی بی ایل کا چارج لیا تو زیڈ ٹی بی ایل کا چارج چھوڑنے سے قبل تقریباً وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ کم و بیش آپ کر لیں کہ بلین کے قریب اس کو پروفیٹیبلٹی میں تبدیل کیا گیا. دیکھیں یہ کون لوگ تھے, یہ وہی لوگ تھے جو پہلے سے اس ادارے کو ڈیڈ کر چکے تھے. لیکن بات سے پھیرتی ہے لیڈرشپ کیا ہوتی ہے. لیڈرشپ کی بالکل, لیڈرشپ کی اگر کوالٹی ہوگی تو پھر ادارہ چلے گا, ادارے کا اسٹاف چلے گا, تو پھر اسکیمز چلیں گی, اسکیمز چلیں گی تو آپ کا بینک چلے گا, آپ کا مستقبل بنے گا. یہ سمجھانا صرف بات ہوتی ہے اسٹاف کو, اور یہ طاہر یعقوب بھٹی نے بخوبی سمجھایا. وہی اسٹاف جو ہے وہ کام کیا, اسی نے پروفیٹیبلٹی میں لایا, اسی کو بونسز اسی پروفٹ میں سے پتہ نہیں کتنے سالوں کے بعد ملے. تو مطلب اگر ادارے سے کام بھی لیا, اسٹاف سے کام لیا, اسٹاف نے ادارے کو کچھ دیا, تو ادارے کے کمائے ہوئے میں سے ان کو بھی کچھ ملا. اب آپ آ جائیں زیڈ ٹی بی ایل کی طرف. ٹھیک ہے, زیڈ ٹی بی ایل میں آنے کے بعد بھی یہی کچھ کیا. دیکھیں میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا, جو میں شکر گزار ہوں اس موقع پر زیڈ ٹی بی ایل کے پریزیڈنٹ طاہر یعقوب بھٹی صاحب کا اور پی آر او انعام اللہ خٹک صاحب کا, کہ انہوں نے میری اس ویڈیو کو اپنے لنکڈ ان پہ اپنے اس پہ پورٹل پر بھی ڈالا, اور وہ یہ تھا برانچ نیٹ ورک, سب سے بڑا برانچ نیٹ ورک. ہم حبیب بینک کو, ہم دیگر, میں کسی کا خیر نام لینا مناسب نہیں ہے, بڑے بڑے بینک ماشاءاللہ تونگر ہیں اس وقت جو ٹاپ 10 میں ہے کہ جی ہم سب سے بڑا نیٹ ورک ہے. ارے بھائی نیٹ ورک نہیں ہے, آپ نے نمبر آف برانچز بڑھائی ہیں, نیٹ ورک تو اسے کہیں گے آپ کہاں لے کر گئے بینک. صحیح صحیح. دیکھیں برانچز کو ایک بڑے شہر, چھوٹا شہر, قصبہ, قصبے کے ساتھ آپ دیہات, دیہات کے بعد پھر ایک ہمارے یہاں دیہا سندھ میں یوز ہوتا ہے, اور پنجاب میں موزہ, کہ جی موزے تک کی سطح پر لے کر گئے. 436 برانچز کا نیٹ ورک کسی کے پاس نہیں ہے. مطلب برانچ نیٹ ورک ہزاروں کا ہے, لیکن 436 علاقوں میں آپ کا جانا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے بڑے بینکوں کے لیے بہت بڑی بات ہے. ٹھیک ہے, بینک برانچز بند کرنا بہت آسان کام ہوتا ہے, برانچز کو لے جانا نچلی سطح تک اور پرووائڈ کرنا فیسلٹیز, یہ بہت بڑا کام ہوتا ہے. تو اس چیز کو سمجھنا پڑے گا. اچھا دیکھیں, یہ جو ابھی آپ نے مجھ سے سوال کیا نا, یہ کہ اسکیمز کے حوالے سے, اسٹاف کے حوالے سے, تعیناتیوں کے حوالے سے جو آپ بات کر رہی ہیں, دیکھیں تعیناتیاں تو وقت کی ضرورت کے مطابق آپ کو کرنی پڑیں گی. ٹھیک ہے, اگر آپ ہائرنگ نہیں کریں گے, آپ اپنے جسے کہتے ہیں شعبہ جاتی حوالے سے اسٹاف کو, ایگزیکٹوز کی, تو پھر آپ کو مارکیٹ میں ایکٹیو رہنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے کہ کوئی آیا پوری ٹیم لے کر آ گیا, جس طرح بینکنگ سیکٹر میں ہوتا ہے, ٹیم نہیں لے کر آئے. انہوں نے ضرورت کے مطابق, جہاں اسٹاف کم تھا, اسٹاف کی ضرورت کے مطابق, دیکھیں کوئی بھی آرگنائزیشن چلانی ہوتی ہے تو 2 مین 3 مین 4 مین سے نہیں چلتی. آپ کو ریکوائرمنٹ کے حساب سے چلنی ہے کہ آپ کو کیشیئر کی کتنی ضرورت ہے, آپ کو فیلڈ آفیسر کی کتنی ضرورت ہے, آپ کو آپریشنل اسٹاف کی کتنی ضرورت ہے, آپ کو بزنس اسٹاف کی کتنی ضرورت ہے. طاہر یعقوب بھٹی اس چیز کو بخوبی جانتے ہیں. وہ بڑے بینک کو چلا چکے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ایک ڈیڈ بینک کو اٹھا چکے ہیں, پھر یہ بھی تقریباً آلموسٹ یہی پوزیشن پہ تھا, اس کو بھی اٹھایا, تو اس کی جو ضرورت تھی وہ تو پوری ہوگی. آپ دیکھیں جتنی تعیناتیاں, جتنی بھرتیاں ان کے دور میں کی گئی ہیں, اس نے سسٹم کو چینج کیا, نکالا کہیں نہیں گیا. آپ یہ نہیں بول سکتے کہ جی گولڈن شیکنڈ آیا یا کوئی ایسی چیز آئی, ایسا کچھ نہیں ہوا. ٹھیک ہے نا, وہی لوگ ہیں, وہی سب کچھ ہے, اسکیم دی گئی, انہیں اسکیمس کو جو ہے ان کو موٹیویٹ کیا گیا, کوئی ڈنڈے کے زور پہ کام نہیں کیا گیا, کسی کو ڈیموٹ نہیں کیا گیا, کوئی ایکشن نہیں آیا. ورنہ تو آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, 2 منٹ میں آوازیں بلند ہوتی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, لیکن ایسا کچھ نہیں ہو. اٹ مینس کہ لیڈرشپ سمجھتی ہے کہ اسٹاف کے بغیر کچھ نہیں ہے, اسکیمز کے بغیر کچھ نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ جو آپ کا سوال ہے, اس کا جواب بھی میں نے آپ کو بہت آسانی سے دے دیا. تھینک یو سو مچ سید حماد علی صاحب, کہ آپ نے زرعی ترقیاتی بینک لمیٹڈ کے حوالے سے اتنی اچھی معلومات نہ صرف مجھے بھی دی, بلکہ ہمارے ویورز بھی بہت خوش ہو رہے ہوں گے اور یقیناً کامنٹ بھی کریں گے. آپ نے جتنی ڈیٹیل میں میرے ہر سوال کا جواب دیا اور ہمیں مطمئن کیا, سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ اگین سید حماد علی صاحب, بہت شکریہ کہ آپ اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. جی ویورز, اب تک کے لیے بس اتنا ہی, لیکن رکیے جناب, اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے گا, کیونکہ جب آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے تو ہماری فیوچر میں جو اور زبردست سی ویڈیوز آنے والی ہیں وہ بھی آسانی سے
آپ تک پہنچ جائیں گی، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ کامنٹ ضرور دیجیے گا کہ پروگرام آپ کو کیسا لگا۔ اگر کوئی سوال ہے تو کامنٹ باکس میں لکھ کر آپ ابھی بھی ہمیں بھیج سکتے ہیں، ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے تمام سوالوں کے جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ تو اب تک کے لیے بس اتنا ہی، بینا خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔